परवरदिगार, तू दिलों के भेद खूब जानता है। हमारी परेशानियों को दूर फरमा, हमें दिली सुकून और अपनी मोहब्बत का गुलाम बना दे। ए मेरे मालिक, हमारी नादानियों, गुनाहों और नाफरमानियों को माफ फरमा दे। बेशक तू बड़ा रहमान है। तुम्हारे नफ्स की तरबियत के लिए इतना ही काफी है कि तुम उन चीजों से दूरी इख्तियार करो जो तुम्हें दूसरों में बुरी लगती हैं। किसी का ज़र्फ देखना हो तो उसे इज्जत दो, फितरत देखनी हो तो आज़ादी दो, खसलत देखनी हो तो उसके साथ खाना खाओ, सब्र देखना हो तो उस पर तनकीद करके देखो, नियत देखनी हो तो कर्ज दो, खुलूस देखना हो तो उससे मशवरा करो। किसी का दिल चीर कर तो हमने देखा नहीं होता, मगर वक्त और तजर्बा यह अंदाजा करना तो सिखा देता है कि कौन दिल से कुछ कह रहा है और कौन सिर्फ जुबान से। राबिया बसरी से किसी ने पूछा कि क्या गुनाहगार की तौबा कबूल होती है? फरमाया, इंसान उस वक्त तक तौबा कर ही नहीं सकता जब तक अल्लाह तौफीक न दे, और जब तौफीक मिल जाए फिर कबूलियत में कोई शक नहीं रहता। अगर सियाह बादल जिंदगी पे ना छाए तो हमारी जिंदगी में कभी रहमत की बारिश ही ना हो। मुझे कोई परवाह नहीं दुश्मन की, बस मुझे नफरत है उन लोगों से जो दोस्तों के लिबास में मुनाफिक हो। जिंदगी हमेशा कुछ नया दिखाएगी, कभी हंसाएगी कभी रुलाएगी, उस पर मत भरोसा रखना, ये जिंदगी है ना जाने किस मोड़ पर अकेला छोड़ जाएगी। इंसान समझता है गुनाह भुला देने से वो जिंदगी से खारिज हो जाते हैं, मगर ऐसा नहीं होता। गुनाह पीछा करते हैं, वो अरसे बाद भी अपने मालिक से मिलने आ जाया करते हैं। गुनाह कब्र तक इंसान के पीछे आते हैं। जब हमारी ख्वाहिशों के पांव चादर से बाहर निकल जाते हैं तो फिर सुकून नसीब नहीं होता। जब दिल उदास हो और आंखों में आंसू हो तो बस ये बात याद रखना कि अल्लाह तुम्हारे साथ है और हमेशा रहेगा। कुछ लोगों के साथ खून का रिश्ता भी नहीं होता, मगर अपनों वाली खुशबू आती है। दरअसल रिश्ते खून के नहीं, एहसास के होते हैं। जो शख्स बर्दाश्त करने का फन जानता है वो शख्स जिंदगी की कोई जंग हार नहीं सकता। हमारे आंसुओं की कदर अल्लाह से ज्यादा किसी को नहीं। तेरा बंदा है बेखबर, तेरा राज समझा है इस कदर, तुझे जब पुकारा बचश्मे तर, कई मरहले थे जो टल गए। अगर हम ये कहने के बजाय कि दीवारों के कान भी होते हैं कहना शुरू कर दें कि फरिश्तों के हाथ में भी कलम है, तो हमें लोगों से ज्यादा अल्लाह का खौफ हो जाएगा। किसी के साथ गलत करके अपनी बारी का इंतजार जरूर करना, क्योंकि किस्मत जब तमाचा मारती है तो वो मुंह पर नहीं बल्कि रूह पर लगता है। हर रिश्ते की कदर कीजिए और खूब कीजिए, एक एक करके सब ने चले जाना है, पीछे बस हसरतें और यादें रह जाती हैं। दूसरों को बेअमल समझना ये भी दिल में छुपा एक तकब्बुर है। इंसान गुनाह करने की वजह से जहन्नुम में नहीं जाएगा, बल्कि गुनाह पर मुतमईन रहने और तौबा ना करने की वजह से जहन्नुम में जाएगा। इंसान के हालात अच्छे हो जाएं तो लोग भी अच्छे हो जाते हैं। दूसरों को समझाना मुश्किल हो जाए तो खुद को समझा लेना बेहतर होता है। पता है मोहब्बत क्या है? वो सारा दिन हमारे गुनाह देखते रहता है
اور ہماری نافرمانیاں دیکھتا رہتا ہے، اور صبح اپنے ہی فرشتوں کے ہاتھوں ہمارا رزق بھیجتا ہے۔ ہمارے دل کی سختی تو یہ ہے کہ ہمیں موسیقی تو رلاتی ہے مگر قرآن نہیں۔ خود کا مقابلہ کسی سے نہ کرو، تم جیسے ہو بہترین ہو۔ سب سے اچھی زندگی وہ بسر کرتے ہیں جو اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے اللہ کے سوا کسی اور پر بھروسہ نہیں کرتے۔ ہر عبادت کا پتہ نہیں کہ وہ قبول ہوتی ہے یا نہیں، مگر درود شریف ایک ایسی عبادت ہے جو ادا ہوتے ہی قبول ہو جاتی ہے۔ انسان کو ہمیشہ مشورہ کرنا چاہیے، مشورہ انسان کو رسوائی سے بچا لیتا ہے۔ بہترین مشورہ اللہ سے مشورہ ہوتا ہے، اور بہترین فتویٰ دل کا فتویٰ ہوتا ہے، آخری فتویٰ۔ اس خدا پر بھروسہ کرو جو تمہاری نافرمانی کے باوجود تمہارا رزق بند نہیں کرتا۔ ہم سب اپنے آپ کو نایاب ہیرا ہی سمجھتے ہیں، اصل میں ہم کیا ہیں اس کا فیصلہ تاریخ اور دوسرے لوگ ہی کرتے ہیں۔ سمجھدار وہ نہیں جو زیادہ پڑھا لکھا ہو، بلکہ اصل سمجھدار وہ ہے جسے ہنر آتا ہو کہ کس سے کہاں پر کس الفاظ اور کس لہجے میں بات کرنی ہے۔ جو یقین کی راہ پر چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بہک گئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب پیدل چلنے سے تھک جاؤ تو تیز تیز چلو کہ اس سے تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ قرآن کہتا ہے، میں تمہاری قبر میں تمہارا ساتھ دوں گا، مجھے پڑھتے رہو، میں تمہارا حق ادا کروں گا۔ کوشش کرو کہ سب کچھ ٹوٹ جانے پر وہ مان نہ ٹوٹے جو کسی بہت اپنے نے خود سے زیادہ آپ پر کیا ہو۔ کبھی کبھی زندگی میں رونے کے لیے اتنی وجوہات ہوتی ہیں کہ ہم اندازہ ہی نہیں کر پاتے کہ اصل وجہ کون سی ہے جو ہمیں اندر تک درد دے رہی ہے۔ مجھ میں 1000 خامیاں ہیں، معاف کیجیے۔ آپ بھی تو کبھی اپنا آئینہ صاف کیجیے۔ اچھے اور نیک خیالات روح کو پاکیزہ رکھتے ہیں۔ اے ہمارے پروردگار، ہمیں اچھے اور نیک خیالات کے ساتھ جینا نصیب فرما۔ اچھی کتابیں اور اچھے لوگ فوراً سمجھ میں نہیں آتے، انہیں سمجھنا پڑتا ہے۔ جن کے دل کی بات اس دنیا میں سننے سمجھنے والا کوئی نہیں ہوتا، ان کی سب کہی انکہی باتیں اس دل کا مکین سنتا ہے، بڑے غور، دھیان اور پورے خلوص کے ساتھ، اور پتہ ہے میرا رب جس دل میں رہتا ہے اسے دنیا والوں سے بات کرنے کی حاجت ہی نہیں رہتی۔ زندگی ہی گزر گئی سب کو خوش کرنے میں، جو خوش ہوئے وہ اپنے نہیں تھے، اور جو اپنے تھے وہ کبھی خوش ہی نہیں ہوئے۔ یقین وہ پرندہ ہے جو اس وقت روشنی دیکھ لیتا ہے جب تاریکی اپنے عروج پر ہوتی ہے۔ ابھی ایسے الفاظ ایجاد نہیں ہوئے جو احساس کو بیان کر سکیں۔ احساس کی دنیا الفاظ کی دنیا سے بہت آگے ہے۔ بات نیت کی ہوتی ہے، کوئی کعبے سے خالی ہاتھ لوٹتا ہے اور کوئی گھر بیٹھے رب کو پا لیتا ہے۔ یا اللہ، یہ ہاتھ ہمیشہ تجھ سے مانگنے والا اور دوسروں کو دینے والا رہے۔ جب دل ٹوٹ جائے تو اللہ کے آگے جھک جاؤ، کیونکہ اس سے بہتر کوئی جان نہیں سکتا کس رنگ کے دھاگے سے کہاں پیون لگانا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ سے پناہ مانگا کرو، آزمائشی پریشانیوں سے، بدبختی سے، برے خاتمے اور دشمن کے ہنسنے سے۔
اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، تباہی اور بربادی ہے ہر اس شخص کے لیے جو دوسروں کے عیب ڈھونڈتے اور لوگوں کی پیٹھ پیچھے برائیاں کرتے ہیں۔